बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, हज़रत अली फरमाते हैं किसी इंसान पर ये 5 निशानियाँ अच्छे वक्त आने से पहले ज़ाहिर होती हैं। नाजरीन गिरामी, अल्लाह ताला किसी इंसान का वक्त बदलता है तो फ़कीर को बादशाह और बादशाह को फ़कीर बनाने में देर नहीं करता। कब और कैसे किसी इंसान का वक्त बदल जाए, इस बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता। अब सवाल ये पैदा होता है कि किसी इंसान का वक्त बदलने वाला हो, बुरे वक्त से अच्छा वक्त शुरू होने वाला हो, तो इसे इंसान पर अच्छा वक्त शुरू होने से पहले कौन सी निशानियां ज़ाहिर होती हैं। यानी आप इस बात का कैसे पता लगा सकते हैं कि आपका अच्छा वक्त शुरू होने वाला है। अगर आपको इस बात का इल्म नहीं तो ये सब जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आपको हज़रत अली की बताई हुई 5 ऐसी ख़ास निशानियों के बारे में बताने वाले हैं जो किसी इंसान पर अच्छा वक्त आने से पहले ज़ाहिर होती हैं। यानी अगर किसी इंसान को अपनी ज़िंदगी में इन 5 निशानियों में से कोई एक निशानी भी देखने को मिल जाए तो इस इंसान को समझ जाना चाहिए कि अनकरीब इसका अच्छा वक्त शुरू होने वाला है। नाजरीन, एक मरतबा एक शख्स हज़रत अली की खिदमत में हाज़िर हुआ और अर्ज़ की, या अली, क्या कोई इंसान जान सकता है कि इसका अच्छा वक्त शुरू होने वाला है। यानी किसी इंसान का अच्छा वक्त शुरू होने से पहले कौन सी निशानियां ज़ाहिर होती हैं। आप रज़ी अल्लाह अन्हा इस शख्स की बात सुनकर मुस्कुराए और फरमाया, अल्लाह ताला किसी इंसान का वक्त बदलने और अच्छा वक्त शुरू होने से पहले 5 निशानियों को ज़ाहिर करता है, जिन्हें देखकर इंसान को समझ जाना चाहिए कि बहुत जल्द इसका वक्त बदलने वाला है और इसका नेक और अच्छा वक्त शुरू होने वाला है। इस शख्स ने अर्ज़ किया, या अली रज़ी अल्लाह अन्हा, वो 5 निशानियाँ कौन सी हैं जो अच्छा वक्त शुरू होने से पहले ज़ाहिर होती हैं। इस पर हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हा ने फरमाया, ए शख्स, वो 5 निशानियाँ ये हैं कि नमाज। नंबर 1, फ़जर के वक्त आँख खुलना। आपने फरमाया, जब इंसान की आँख नमाज फ़जर के वक्त खुलने लग जाए और इसके दिल में बिस्तर को छोड़कर नमाज़ पढ़ने का शौक़ पैदा हो जाए, या इसे ऐसा महसूस होने लगे कि इसका रब इसकी अपनी तरफ बुला रहा है, तो ऐसे इंसान को समझ जाना चाहिए कि इसकी किस्मत का दरवाज़ा खुलने वाला है, इसका वक्त बदलने वाला है और बहुत जल्द इसका अच्छा वक्त शुरू होने वाला है। इस पर कामयाबी और कामरानी का दरवाज़ा खुलने वाला है। इससे ज़िंदगी में एक नया और रोशन रास्ते मिलने वाला है, क्योंकि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान मुबारक से ये सुना है कि नमाज फ़जर के वक्त उठने वालों की अल्लाह ताला ख़ुद हिफाज़त फरमाता है और इनको अपनी रहमत में घेर लेता है। अगर आपकी आँख भी नमाज फ़जर के वक्त खुलना शुरू हो जाए और आपके दिल में भी इबादत का शौक़ हो जाए, तो समझ जाएं कि आपका वक्त भी बदलने वाला है। नंबर 2, जिसको अल्लाह ताला का दीन समझ आना शुरू हो जाए। आपने फरमाया, जब अल्लाह ताला किसी को अपना महबूब बना लेता है तो इसे दीन की समझ बूझ अता करना शुरू कर देता है। ऐ शख्स, याद रखना, मैंने ख़ुद नबियों के सरदार हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि अल्लाह ताला दुनिया का इल्म तो हर किसी को अता करता है, लेकिन दीन का इल्म सिर्फ़ उसी शख्स को अता करता है जिसे वो पसंद फरमा लेता है। और फिर फरमाया, इल्म एक नूर है, खुदा जिसे चाहता है इसके दिल में डाल देता है, और खुदा जिसे दीन का इल्म अता करते इसे अपना महबूब बना लेता है। फिर ऐसे शख्स के दिल में अल्लाह ताला की मोहब्बत, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की और खुदा की मोहब्बत पैदा हो जाती है। अल्लाह ताला का ज़िक्र करने और इसकी इबादत करने का शौक़ पैदा हो जाता है। इसका दिल ज़िक्र इलाही के लिए तड़पने लगता है। नाज़रीन, यही वो चीज़ें हैं जो इस बात की निशानी हैं कि इस शख्स का वक्त बहुत जल्द बदलने वाला है। नंबर 3, आज़माइशों में सब्र करने लग जाना। हज़रत अली ने फरमाया, अल्लाह ताला जब किसी बंदे को पसंद फरमाता है तो इसे थोड़ी आज़माइश में भी डालता है। ऐ शख्स, याद रखना, मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुदा को ये कहते हुए सुना है कि जब अल्लाह ताला किसी इंसान को अपना महबूब, अपना प्यारा बनाता है तो परेशानी और मुसीबतों से इसकी आज़माइश भी करता है। खुदा न खास्ता खुदावंद देखना चाहता है कि मेरा ये बंदा इस मुसीबत में सब्र और शुक्र से काम लेता है या मेरी नाशुक्री और नाफरमानी करता है। जब इंसान अल्लाह ताला के फ़ैसले पर राज़ी हो जाए तो अल्लाह ताला भी इस शख्स को इस दुनिया में भी राज़ी करता है और आखिरत में भी राज़ी करेगा। और जो शख्स शैतान की बातों में आ जाए और ये सोचने लग जाए
کہ میرے ساتھ تو بہت برا ہوا ہے، حالانہ کہ میں نے نماز بھی پڑھتا ہوں، روزہ بھی رکھتا ہوں، اس کی عبادت بھی کرتا ہوں، یہ پریشانیاں اور مصیبتیں آخر میرے ہی مقدر میں کیوں ہیں؟ لوگ اکثر دکھ اور پریشانی کی حالت میں ایسا سوچتے ہیں، لیکن یاد رکھیں ایک مسلمان کو ایسا کبھی نہیں سوچنا چاہیے، مایوس نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ مایوسی کفر ہے اور اللہ تعالیٰ کا کفر کو پسند نہیں فرماتا۔ اسے ایسے لوگوں کی طرف دیکھنا چاہیے جو اس سے کہیں زیادہ دکھ، درد اور مصیبتوں میں مبتلا ہیں، تاکہ اس کا دکھ درد کم ہو جائے اور اسے اللہ تعالیٰ کے فیصلے پر راضی رہنا چاہیے۔ ایک مرتبہ حضرت بلال حبشی سے کسی نے پوچھا، اے بلال، آپ تو بڑی توحید کی باتیں کرتے ہو، ہر وقت کہتے ہو پھرتے ہو اللہ تعالیٰ انسانوں سے بہت محبت کرتا ہے، اگر اللہ تعالیٰ تم سے محبت کرتا تو تمہیں اتنی مار کیوں پڑتی؟ اس پر حضرت بلال رضی اللہ عنہ نے فرمایا، اے شخص، جب تم بازار میں برتن خریدنے جاتے ہو تو برتن خریدنے سے پہلے اسے بجا کر دیکھتے ہو کہ یہ کتنا مضبوط ہے، بس اسی طرح اللہ تعالیٰ نے مجھے بھی آزمایا، جب میں اللہ تعالیٰ کی آزمائش پر کھرا اترا تو اللہ تعالیٰ نے مجھے اور مقام عطا کیا جس کے لیے دوسرے لوگ آج تک ترستے ہیں۔ ناظرین، اگر حضرت بلال وہ صحابی ہیں جب ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم معراج پر تشریف لے گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے آگے آگے کسی کے قدموں کی آہٹ سنا دی۔ یہ منظر دیکھ کر آپ نے جبریل سے فرمایا، اے جبریل، یہاں کون ہے جس کے قدموں کی آواز آ رہی ہے؟ تو اس پر جبریل علیہ السلام نے فرمایا، یہ حضرت بلال حبشی ہے۔ پھر اللہ کے نبی جب معراج سے واپس آئے تو حضرت بلال سے پوچھا، اے بلال، تم ایسا کون سا عمل کرتے ہو؟ اس پر حضرت بلال رضی اللہ عنہ نے فرمایا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ عمل آپ ہی نے تو مجھے بتایا تھا۔ یہ سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے بلال، میں نے آپ کو کیا بتایا تھا؟ تو حضرت بلال فرمانے لگے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے بتایا تھا کہ ہر وقت باوضو رہا کرو، اس لیے میں ہر وقت باوضو کی حالت میں رہتا ہوں، جب میں بے وضو ہو جاتا ہوں تو فوراً ہی نیا وضو کر لیتا ہوں، اور جب میں وضو کر لیتا ہوں تو پھر 2 رکعت نماز بھی ادا کرتا ہوں۔ یہی وجہ ہے کہ ہم چلتے زمین پر ہیں لیکن قدموں کی آہٹ عرش تک سنائی دیتی ہے۔ تو اے شخص، یاد رکھنا، آزمائش بھی اللہ تعالیٰ کی محبت اور کامیابی کی نشانی ہے۔ تم پریشانی میں صرف ایک ہی بات یاد رکھو، اللہ تعالیٰ اپنے پیاروں کو ہی آزماتا ہے۔ نمبر 4، چہرے پر رونق آنے لگتی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، جس شخص یا انسان کے چہرے پر شادابی و رونق آنے لگ جائے تو یہ سمجھ جانا چاہیے کہ بہت ہی جلد اس کا وقت بدلنے والا ہے اور اس کا اچھا وقت شروع ہونے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ جس انسان کو اپنا محبوب بناتا ہے تو اس کے چہرے پر نور آنے لگتا ہے، اس نور کی وجہ سے اس کا چہرہ گلاب کی طرح کھل جاتا ہے۔ ایسا انسان پھر ہر وقت دنیا کے سامنے خوشی کا اظہار کرتا ہے، بلکہ ایسا لگنے لگ جاتا ہے اس انسان سے بڑا پرسکون انسان دنیا میں کوئی نہیں، ایسے لگتا ہے کہ دنیا کا کوئی غم اسے کبھی چھو کر بھی نہیں گزرا، ہر وقت ہر حال میں خوش نظر آتا ہے، اس کے چہرے پر ہر وقت مسکان دکھائی دیتی ہے اور وہ اپنے غصے پر قابو پانے لگ جاتے ہیں۔ تو ایسے انسان کو سمجھ جانا چاہیے کہ اس کی زندگی میں اب خوشیوں کی بارش ہونے والی ہے، اس کا وقت بہت جلد بدلنے والا ہے۔ ایسے انسان کو اللہ تعالیٰ کی اس کی امید سے بھی زیادہ عطا فرماتا ہے۔ نمبر 5، قناعت کرنا۔ ناظرین، قناعت کا مطلب ہے حلال طریقے سے جتنا مل جائے اس پر راضی رہنا، زیادہ حرص اور لالچ سے ہمیشہ بچتے رہنا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، اے شخص، قناعت وہ سرمایہ ہے جو کبھی ختم نہیں ہوتا۔ قناعت کرنے سے خرچوں میں کمی آ جاتی ہے جس سے مال اور رزق میں اضافہ ہوتا ہے۔ قناعت کی وجہ سے انسان کے دل سے حرص اور لالچ ختم ہو جاتی ہے، پھر جب اس کے پاس زیادہ مال آتا ہے تو وہ اسے غریبوں اور مسکینوں میں بانٹنا شروع کر دیتا ہے۔ جب کوئی انسان اپنا مال غریبوں اور مسکینوں میں بانٹنے لگ جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس شخص پر اپنے غیب کے خزانوں کا منہ کھول دیتا ہے، دیکھتے ہی دیکھتے اس کا وقت بدلنے لگ جاتا ہے، اس کا دل روشن ہو جاتا ہے۔ ایسا شخص پھر کبھی بھی شکوہ شکایت نہیں کرتا، بلکہ کہتا ہے کہ اللہ جو بھی کرتا ہے بہتر ہی کرتا ہے۔ تو ایسے شخص کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اے جبریل، میں نے اس بندے کو اپنا محبوب بنا لیا ہے، تم بھی اسے محبوب بنا لو۔
پھر جبریل مناوی کرتے ہیں کہ یہ بندہ اب اللہ تعالیٰ کا محبوب بن چکا ہے۔ اس مناوی کو سن کر ساتوں آسمان کے فرشتے بھی اس بندے سے محبت کرنے لگتے ہیں۔ پھر ایک فرشتہ آسمان سے دنیا میں آتا ہے اور یہ اعلان کرتا ہے فلاں شخص اللہ کا محبوب بندہ ہے۔ آسمان کے تمام فرشتے اس سے محبت کرتے ہیں، لہذا تم بھی اس سے محبت کرو۔ پھر اللہ تعالیٰ اپنی تمام مخلوقات میں سے اس کے لیے محبت پیدا فرما دیتا ہے۔ تو ناظرین، جس انسان کو ان 5 نشانیوں میں سے اگر ایک نشانی بھی دیکھنے کو مل جائے تو اس سے سمجھ جانا چاہیے کہ بہت جلد اس کا اچھا وقت شروع ہونے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو اپنی حفظ و ایمان میں رکھے، برے وقت سے ہمیشہ بچائے رکھے، صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ناظرین، کامنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 مبارک ناموں میں سے کوئی ایک نام ضرور ٹائپ کریں، شاید اس چھوٹی سی نیکی کی وجہ سے اللہ تعالیٰ ہمارا اچھا وقت